अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं इंडियन और मैं हूं आपके मेजबान कायनात। आज हम मौजूद हैं इंडियन के स्टूडियो में, जहां पर हमारे साथ मौजूद है मशहूर सियासी व समाजी शख्सियत एडवोकेट अब्दुल्ला सलीम। इनसे जानते हैं कि दिन ब दिन पाकिस्तान में महंगाई की चिड़िया उड़ती जा रही है, इसकी क्या वजह है। शुक्रिया कायनात, आपने बहुत अहम सवाल मुझसे पूछा है। महंगाई की वजूहात क्या हैं? महंगाई की वजूहात जो है, पहली तो लूट खसूट है मुल्की वसाइल की, सबसे पहली। और उसके बाद हुक्मरान जो हैं वो बन गए कमीने लोग। जो जालिब ने कहा था, ऐसे लोग हुक्मरान बन गए हैं जिन्हें हुक्मरानी का पता ही नहीं है, जिनका अवाम के साथ ताल्लुक ही कोई नहीं है, जिनका गरीब भूखे नंगे बीमार के साथ कोई रिश्ता नाता ही नहीं है। महंगाई तो वो कंट्रोल करेगा जिसको मालूम हो कि भूखा रहने से क्या होता है, पांव पे जूता ना हो तो क्या बीतती है, तन पे कपड़ा ना हो तो क्या होता है। ये तो सारा एक माफिया है। अमारत, दौलत, वसाइल सब इनके पास है। और ऊपर से वो आपको झूठ बोल के कि हम आपके हमदर्द हैं, हम आपके लिए कुछ करना चाहते हैं, हमने आपके लिए ये किया, हमने आपके लिए वो किया, आपको बहका कर, आपको गलत बयानी करके आपसे वोट ले लेते हैं। कुछ आप डाल आते हैं, बाकी जो है उनका कंप्यूटर जो है वो डाल देता है, उनके अहलकार जो हैं वो डाल देते हैं, वो जो रिजल्ट बनाने वाले हैं वो रिजल्ट में अनाउंस कर देते हैं। पाकिस्तान में एक दो बार के अलावा कभी जमहूरी इंतखाब नहीं हुए हैं, कभी साफ शफाफ इंतखाब हुए ही नहीं है। जियाउल हक ने अखीर कर दी करप्शन की इंतखाबात में। चलें, जियाउल हक को छोड़ता हूं। आपने मुझसे महंगाई का सवाल किया है। ओ भाई, जब हम बच्चे थे तो 4 रुपए का किलो जो था ना, वो गोश्त था छोटा, और 2 रुपए का बड़ा गोश्त वो 1 किलो था। 81, 2, 3, 4 तक गोश्त जो है वो 16 रुपए किलो हो गया, और छोटा और बड़ा गोश्त जो है वो 8 रुपए किलो हो गया। आज 1300 रुपया किलो छोटा गोश्त है। आज 400, 450, 500 रुपया जो है वो बड़ा गोश्त है। क्या लोग खाएंगे? लोगों के बच्चे जो हैं उनकी न्यूट्रिशन जो है वो उनको नहीं मिल रही है। वो जो है वो भूख प्यास की वजह से जो है उनमें ऐसी बीमारियां पैदा हो रही हैं कि वो 20-25 साल में बुढ़ापे का शिकार हो जाएंगे, कमजोरियों का शिकार हो जाएंगे, उनकी हड्डियां टेढ़ी होनी शुरू हो जाएंगी। कभी किसी डॉक्टर से पूछे तो सही। सब्जी, कोई सब्जी 1000 रुपया दे, आपको एक छोटा सा शापर जो है वो पकड़ा देंगे। और भाई 400 रुपया किलो तो टींडे हैं, 200, 250, 300 रुपया तो गोभी है, आलू जो है वो 100-150 रुपया किलो है। और भाई ये घी जो कोई खाता ही नहीं था, ये 75 से पहले ये जो आजकल ये हम बनास्पति घी खाते हैं, ये लोग खाते ही नहीं थे, देसी घी खाते थे, और इंतहाई छोटा सा वो उसके आप एक थोड़े से पैसों में आ जाता था। अब 350 रुपया किलो पे ये गवर्नमेंट ले गई है। 15 रुपए का तोड़ा, मैं जवान था तो सीमेंट का 15 रुपए का एक तोड़ा आता था। आज आप पूछ लें 600 कितने का है। तो ये क्या हुआ है? सवाल ये है कि क्यों हुआ है ऐसे। इंग्लिस्तान में तो 20 साल पहले, 25 साल पहले जो डबल रोटी का रेट था, आज भी वही है। क्या हुआ है? क्यों हुआ है? भुट्टो साहब के दौर तक इंसान जो था रोटी खा सकता था,
یہ ضیاء الحق کا دور آیا تو لوگوں سے ان کا آخری نوالا بھی جو ہے وہ بھی چھین لیا. آخری نوالا بھی. آپ کا بجٹ جو ہے وہ مانیٹری فنڈ اور ورلڈ بینک کے نمائندے بنانا شروع ہو گئے. انہوں نے کہا گیس کی قیمتیں بڑھا دو, انہوں نے کہا بجلی کی قیمتیں بڑھا دو. آپ نے بڑھا دی. یہ کل پرسوں مجھے 1,08,000 روپے بل آیا ہے میرے گھر کا, جس میں یہ آپ دیکھ لیں سارے انرجی سیور چل رہے ہیں. میرے گھر میں 1-2 گھنٹے کے لیے اے سی چلتا ہے, وہ جب کمرہ ٹھنڈا ہوتا ہے تو بند کر دیتے ہیں. 1,08,000 روپیہ. اور جب ان کے واپڈا والوں سے رابطہ کیا جا کے تو انہوں نے کہا جی کہ آپ جو ہے 75% جو ہے وہ بل جمع کروائیں, اس کے بعد آپ کی بات سنیں گے, ورنہ کاٹ دیا جائے گا میٹر. ہم نے بتایا کہ یہ دیکھو بل, اس پہ یہ میٹر ریڈنگ والی جگہ جو ہے یہ خالی ہے. ہم نے کئی ماہ ہو گئے ہوئے کہتے کہ بھائی اس میٹر کو بدلو, لیکن نہیں بدلتے ہیں. اب آپ اندازہ لگائیں کہ غریب آدمی جو ہے وہ کیسے زندگی گزارے گا, کیسے جیے گا. ایک ایک سکول کی فیس جو ہے وہ ہزاروں روپے میں ہے, ہزاروں روپے. کوئی غریب آدمی اپنا بچہ نہیں بھیج سکتا ہے. ان کی داخلہ فیس لاکھوں میں ہے, کوئی پوچھنے والا ہی نہیں ہے. ہوا کیا ہے, ہوا کیا ہے, یہ ہوا کیا ہے؟ سوال صرف یہ ہے, اور اس سوال کا جواب جو ہے وہ اس سسٹم میں آپ کو ملے گا کہ یہ ایک لوٹ سوٹ کا نظام ہے. سرمایہ داری نظام میں اس کی بنیادی پرافٹ پہ ہے کہ آپ جتنا چاہیں کہ اس سے پرافٹ جو ہے وہ لے لیں, جتنا مرضی چاہیں. ابھی 120 روپے کلو چینی ہے. 1 روپے کی ہمارے زمانے میں ایک چونی کی 4 ٹافی آتی تھی, یہ بچوں کے کھانے والی. پھر وہ 1 روپے میں آ گئی. اب وہ 5 روپے میں بھی چھوٹی کر کے دے سکتے ہیں, کیونکہ انہوں نے کیلکولیشن جو کی ہے وہ 50 روپے کلو چینی پہ کی ہوئی ہے. اب وہ جب چینی 120 روپے کی کلو ہو جائے گی اور اس کے ساتھ باقی لوازمات بھی ایسے ہی مہنگے ہوتے چلے جائیں گے, تو وہ بچوں کو 1 روپے کی وہ کینڈی جو ہے وہ دے ہی نہیں سکتے ہیں. یہ پاسبل ہی نہیں ہے. اوپر سے میرے ایک دوست نے مجھے بتایا کہ میری فیکٹری بند ہے, مجھے 5.5 لاکھ روپیہ بل بھیج دیا ہے, میں کہاں سے دوں؟ جیسے مجھے 1,08,000 بل آ گیا ہے, ایسے ہی یہاں کرپشن. بھائی یہاں آپ نے بنایا تھا اینٹی کرپشن کا ادارہ. میں آپ کو ایمانداری سے کہتا ہوں کہ پاکستان میں وہ اینٹی کرپشن نہیں ادارہ, وہ کرپشن کو پروموٹ کرنے والا ادارہ ہے, اور انتہائی کرپٹ ادارہ ہے. آپ نے ایف آئی اے بنائی. ایف آئی اے پاکستان کا سب سے کرپٹ ادارہ ہے. آپ نے اس سے فیصلے لینے تھے کہ جناب آپ تحقیق کریں, کوئی کرپٹ ہے تو اسے پکڑیں. جو خود کرپٹ ہوں ان کے اہلکاروں کے پاس اربوں روپیہ ہے, کوئی پوچھنے والا ہی نہیں ہے. آپ نے فوج بنائی ہوئی ہے, اتنی بڑی فوج رکھی ہوئی ہے, ماشاءاللہ بڑی اچھی فوج ہے, لیکن کبھی پوچھے تو صحیح کہ پاکستان کی ساری زمینوں پہ انہوں نے ڈیفنس ہاؤسنگ اسٹریٹجی کیسے بنا دی ہے, کیسے انہوں نے شادی ہال بنا دیے ہیں, کیسے انہوں نے اتنی بڑی مارکیٹیں بنا دی ہیں, اور یہ پرافٹ کہاں جاتا ہے؟ پاکستان کے غریب عوام پہ تو یہ پرافٹ جو ہے استعمال نہیں ہوتا ہے. یہ کہاں جاتا ہے؟ کوئی ٹیکس نہیں دیتے ہیں. کوئی ایک جرنیل جب ریٹائر ہوتا ہے وہ پاکستان سے برطانیہ چلا جاتا ہے, کوئی امریکہ چلا جاتا ہے, کوئی آسٹریلیا چلا جاتا ہے. ججوں سے پوچھیں, لاکھوں روپے تنخواہ ہے ان کی. آپ جو ہے ایک فراڈ قسم کی جو ہے وہ ان کو جو ہے رعایت دیتے ہیں, اور ان کو
بڑے بڑے پلاٹ جو ہیں وہ الاٹ کر دیتے ہیں اسلام آباد میں. لعنت ہے ایسے عدل پہ. جو حکمران سے مراعات لے گا جج، وہ انصاف کیسے کر سکتا ہے؟ کیسے؟ آتے ہیں بڑھ کے لگاتے ہیں، 4 دن خوب اخبارات میں آتے ہیں، جاتی دفعہ پتہ لگتا ہے کہ یہ تو سارا کچھ ساتھ لے گئے ہوئے ہیں. کیا آپ کریں گے؟ جو بندہ یہاں حق کے لیے کھڑا ہوگا اس کو عبرتناک مثال بنا دیں گی یہی عدالتیں، جیسے بھٹو کو بنا دی تھی. بھٹو نے کوئی جرم نہیں کیا تھا، کسی کو قتل نہیں کیا تھا. بھٹو کو جرم صرف یہ تھا کہ وہ پاکستان کا سچا محب وطن رہنما تھا. اسے عبرتناک مثال بنا دیا تم نے. بے نظیر کو قتل کروا دیا تم نے، اور پھر بے غیرتوں کی طرح جو ہے وہ بیٹھے ہوئے ہو. تمہیں شرم نہیں آتی ہے؟ اتنی بڑی بڑی تنخواہیں لیتے ہو. میرا تو کبھی کوئی پلاٹ نہیں نکلا ہے. پاکستان کے عام آدمی کا پلاٹ کب نکلے گا؟ کب اس کو چھت ملے گی؟ آپ نے ایک کرپشن کے نظام کو جو ہے وہ قائم رکھا ہوا ہے. مل جل کے لوٹ رہے ہو. تمہارے خلاف وہ انقلاب آئے گا، یاد رکھنا. تمہیں لوگ چھوڑیں گے نہیں جب لوگ جو ہیں یہ سمجھ گے کہ یہ ہے ہماری غربت کی، جہالت کی اور ہماری بھوک پیاس اور ننگ کے ذمہ دار یہ لوگ ہیں، یہ طبقہ ہے. وہ نہیں چھوڑیں گے آپ کو، وہ آپ کو گھسیٹ کے نکالیں گے. کیا کرپشن پاکستان میں، یہ افغان وار جو تھی یہ ایک بہت بڑی کرپشن کی پیداوار ہے. آج تک کسی نے نہیں پوچھا کہ کیا کرتے رہے ہو پاکستان کے ساتھ. لاکھوں لوگ مروا دیے تم نے، لاکھوں افغانی قتل کروا دیے تم نے، اور ہوا کیا؟ ملا کیا؟ چند کرپٹ ترین لوگ جو تھے وہ کروڑ نہیں ارب پتی ہو گئے، اسلحے کے تاجر بن گئے، منشیات کے تاجر بن گئے، جو طاقت میں تھے، جو اقتدار میں تھے. ایک بار ٹائمز نے لکھا تھا کہ پاکستان کے 8 نوریگا ہیں. نوریگا جو تھا وہ کولمبیا کا پریزیڈنٹ تھا، اسے امریکن اٹھا کے لے گئے تھے کہ یہ منشیات فروش ہے. اب میں بات کروں تو یہاں طوفان میں آ جائے گا، جلوس نکلوا دیں گے، مولوی اکٹھے کر لیں گے. کیا تھا تم جانتے ہو. میں جو باتیں کرتا ہوں تمہیں معلوم ہے. پاکستان میں غربت، جہالت، بیماری کے ذمہ دار یہ حکمران لوگ ہیں، یہ کرپٹ حکمران لوگ ہیں اور ان کے دلال ہیں. جب تک ان کو ختم نہیں کیا جائے گا پاکستان سے یہ چیزیں جو ہے وہ ختم نہیں ہوں گی. اور آپ سب لوگوں کو ان کے خلاف جو ہے ایک احتجاج جو ہے وہ کرنا ہوگا. ان کے خلاف ایک بغاوت کرنی ہوگی. بغاوت کا مطلب کہ ان کے خلاف آپ کو باہر نکلنا ہوگا. میں جمہوریت پسند آدمی ہوں، کوئی بندوقیں اٹھانے والا آدمی نہیں ہوں. میرا انقلاب یہ ہے کہ اس ملک کا نظام بدلا جائے، اس ملک کا حکمران طبقہ جو ہے انہیں گھر بٹھایا جائے. یہ سب والے وکٹوریا ہیں، یہ سب جو آپ پہ آج بھی حکمران ہیں، ایک ایک کے متعلق جو ہے وہ آ گیا ہے کہ ان کے بڑوں نے کیا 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 تھا، آزادی کے متوالوں کی کیا کیا مخبریاں کی تھی، کن کن کو قتل کروایا تھا، اور اس کے عوض انہوں نے یہ زمینیں لی تھی. تو میری آخری بات یہی ہے کہ جب تک اس نظام کو نہیں بدلا جاتا اس وقت تک نہ مہنگائی ختم ہوگی، نہ غربت ختم ہوگی، نہ جہالت ختم ہوگی، نہ بیماری ختم ہوگی. ان سب کے خاتمے کے لیے آپ کو ایک قومی جمہوری، عوامی جمہوری انقلاب جو ہے وہ لانا پڑے گا، اور اس حکمران ٹولے کو جو ہے ان کے کیے کی سزا بھی دینی ہوگی. تب جا کر جو ہے نا قوم جو ہے وہ آگے بڑھے گی.
मेरी यही गुजारिशात हैं। आपने इतना मुश्किल सा सवाल कर दिया, लेकिन ये इतना मुश्किल नहीं था जितना ये मेरे दिल पे इसने असर किया है। मैं देखता हूँ कि लोगों के बच्चे नंगे हैं, मैं देखता हूँ कि लोगों के बच्चे जो है उनके पाँव में जूती नहीं है, मैं देखता हूँ कि लोगों के बच्चों के माँ बाप फीस नहीं दे सकते हैं, मैं देखता हूँ कि लोग दवाई नहीं खरीद सकते। पता है कितनी महंगी दवाई हुई है? किसने की है? ये जो आजकल आए हुए हैं, ये अवाम के जो मसाइल हल करने, करप्शन हल करने के लिए आए, ये सबसे बड़े करप्ट निकले। इनके दौर में करप्शन की इंतहा हो गई। सो लोगों को ये बात समझनी होगी कि जब तक हमने एक जान होकर, इकट्ठे होकर इस हुक्मरान टोले को जो है वो गिरेबान से पकड़ के ईवान इक़्तिदार से बाहर ना निकाला, तमाम हुक्मरान, मैं एक आदमी को नहीं कह रहा हूँ, एक पार्टी को नहीं कह रहा हूँ, जो इस मुल्क पे जो है वो किसी तरह लूटमार में मुलव्वस हैं, वो सारे इनको अवामी अदालतों में पेश करके इनको सजाएं दी जाएं। हाँ, और इक़्तिदार जो है वो पाकिस्तान के सही जो नुमाइंदे हैं, जमहूरियत पे जो यकीन रखते हैं, जो ईमानदार लोग हैं, जो दयानतदार लोग हैं, उनके पास जाना चाहिए। आप अवाम को खुला छोड़ेंगे तो ये एक मरहला आएगा, हमारी ज़िंदगी में आ जाए तो बहुत अच्छा, ना आएगा तो हमारे बाद आ जाएगा। आना ज़रूर है, आना ज़रूर है। ये निज़ाम आपको बदलना पड़ेगा अगर आपने जिंदा रहना है बासियत कौम के। सो मेरी यही गुजारिशात हैं। उम्मीद है कि आपको मेरी बातें जो है इनसे कोई थोड़ी सी रोशनी जो है वो ज़रूर मिली होगी। और थैंक यू, बहुत शुक्रिया। जी नाजरीन, ये थे हमारे साथ मरूफ सियासी व समाजी शख्सियत अब्दुल्ला सलीम साहब, जिनका कहना है कि महंगाई की वजूहात ना सिर्फ हुक्मरान है बल्कि ये अवाम भी है। जब तक हम लोग, हमारी अवाम जो है यकजान होकर बाहर नहीं निकलेगी इन हुक्मरानों के खिलाफ, तब तक हम लोग गुर्बत और महंगाई की चक्की में इसी तरह पिसते रहेंगे। इसी के साथ मैं इजाजत चाहती हूँ। एनडीएन पाकिस्तान कायनात।